صلوا اللهم صل على محمد وآل محمد. اشكر نكلي جو غميشا Amen.
وآل محمد. سواء اللهم صل على محمد وآل محمد. مقتل میں گرا ہے مقتل میں گرا ہے سنبھالو حسین کو یا فاطمہ رضا میں چھپا لو حسین کو مقتل میں گرا ہے مقتل میں گرا ہے سنبھالو حسین کو یا فاطمہ رضا میں چھپا لو حسین کو پیوست ہے غریب کے پہلوں میں برچیاں پیوست ہے غریب کے پہلوں میں برچیاں تم کو بھی اٹھنے دیتی نہیں ٹوٹی پھسلیاں لے کر علی کا نام لے کر علی کا نام اٹھا لو حسین کو یا فاطمہ رضا میں چھپا لو حسین کو دیوار و در کے بیچ جو ارمان رہ گئے دیوار و در کے بیچ جو ارمان رہ گئے رکھی ہوئی تھی دل میں جو محسن کے واسطے وہ لوریا بھی آج وہ لوریا بھی آج سنا لو حسین کو یا فاطمہ رضا میں چھپا لو حسین کو سولہ پہر کی پیاس ہے اور ہے لبوں پہ دم سولہ پہر کی پیاس ہے اور ہے لبوں پہ دم دیکھے غریب بیٹے کو عباس کی قسم پانی اگر ملے پانی اگر ملے تو پلا دو حسین کو یا فاطمہ رضا میں چھپا لو حسین کو شہ کی غریب بیٹی کے ارمان کی طرح شہ کی غریب بیٹی کے ارمان کی طرح گودی میں لے کے تیسری شابان کی طرح کچھ دیر ہو سکے تو کچھ دیر ہو سکے تو سلا لو حسین کو یا فاطمہ رضا میں چھپا لو حسین کو حیدر تڑپ رہے ہیں پیغمبر ہے بے قرار حیدر تڑپ رہے ہیں پیغمبر ہے بے قرار تم کیسے سن رہی ہو صدائیں بار بار
ایک شور ہے زمین پر ایک شور ہے زمین پر گرا لو حسین کو یا فاطمہ رضا میں چھپا لو حسین کو مختل میں گر رہا ہے مختل میں گر رہا ہے سنبھالو حسین کو یا فاطمہ رضا میں چھپا لو حسین کو سلامات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يكره المنعم الجمود ولا يبديه الإيتاء والجود إذ كل موت منتقق سوى وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وأوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه الدهر ويختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته الصلاة والسلام على النبي الأمي الضعفاء جيشات الأباطيل والدعم بصولات الأضاليل أبي الخاتم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل البيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في المحكم كتابه الحكيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد عزيزان الكرامي آج ہم سب ایک عجیب ماحول میں جو کہ ساری دنیا سے کچھ مختلف ہے دنیا یہ اپنا طریقہ کار رکھتی ہے کہ نئے سال کا آغاز خوشیوں سے کرتی ہے لیکن ہمارا یہ شعار رہا ہے کہ ہم ہمیشہ نئے سال کا آغاز غم سے کرتے ہیں حیرت انگیز بات یہی ہے کہ خوشی عارضی ہے جو چیز انسان کو مسرت بخشتی ہے وہ لمحہ گزر جائے وہ وقت گزر جائے تو پھر وہ خوشی بھی مقبول ہو جاتی ہے لیکن غم میں وہ جو پائیداری ہے جو غم دل میں پیوست ہو گئے وہ غم پھر دل سے ہٹتے نہیں ہیں غم میں پائیداری ہے خوشی عارضی ہے مسرت چند لمحوں کی ہے غم میں استقلال ہے اس اعتبار سے کچھ غم ایسے ہیں جو انسان کی زندگی میں کچھ وقت کے لیے ہیں وقت گزر جائے تو آہستہ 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 وہ غم بھی کم ہو جاتے ہیں ختم ہو جاتے ہیں جیسے زخم مندمل ہوتے ہیں ویسے وہ غم بھی ختم ہوتے ہیں لیکن یہ ایک غم ایسا ہے کہ جو مسلسل صدیوں سے
نسلا بعد نسل قبیلا بعد قبیل یوں درد کی موجوں پہ سفر کرتا ہوا کہ یہ نسلوں سے ہوتا ہوا وقت کی بے گراں حقیقتوں سے گزرتا ہوا یہاں تک پہنچا ہے کیونکہ ان تقریروں کے لیے میرا عنوان ہی یہی خراب پایا ہے میرے احباب نے کہ کربلا کا اثر عالم انسانیت پر عنوان کوئی مختصر نہیں ہے میرے پاس تھوڑا وقت بھی ہے ان ایام میں اس پہ گفتگو بھی کی جا سکتی ہے اس لیے میں نے یہ سوچا کہ اس عنوان کو اختیار کرنے سے پہلے تھوڑا سا ہم یہ دیکھیں کہ کیا دنیا کا کوئی سانحہ ایسا ہے جس کا اثر رہتی دنیا تک رہا ہے کیسے کیسے واقعات ہوئے کیسے کیسے جنگیں ہوئیں کیسے کیسے معرکے ہوئے کیا ہنگامے نہیں ہوئے ابتدائے آخرنی سے لے کر آج تک جو کچھ ہو رہا ہے ہوا ہے یہ سب کا سب نگاہ میں ہے لیکن نہ تاریخ کے اوراق ان کو سمیٹ سکے نہ ان کے تذکروں کو دوام مل سکا نہ ان کے تذکروں میں وہ کیفیت باقی رہی نہ ان کے تذکروں کو سننے سے آدمی میں وہ جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ جو اس کو تباہ خاموش کر سکے کربلا کا واقعہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس نے نہ صرف انسانوں کو بلکہ ہر وجود کو متاثر کیا یہ ہم رفتہ رفتہ گفتگو کریں گے لیکن آج کیونکہ میری تمہیدی تقریر ہے اور میں وقت تجاوز بھی نہیں کروں گا میرے پاس وقت ہے یہ میری تمہیدی تقریر ہے آج کی حد تک پہلے یہ تو طے ہو جائے کہ آخر اس واقعے میں کیا ہمگیریت ہے کیا وجہ ہے جو یہ عالم پہ اثر کر رہا ہے اور کس طرف پہ اثر کر رہا ہے اور کس وجود پر اس کا کتنا اثر ہے اور یہ کیوں ہے کوئی وجہ تو ہو کہ یکایک ہلال محرم دکھائی دے گیا ایک فضا سی چھا گئی اور سب کو اس بات کا خیال ہوا کہ اب کربلا والوں کے آنے کے دن ہوئے کسی نے اس غم کو پھر سے یاد کیا نہ انہیں غم نے دل پر ایک خراش سی لگا دی پھر خون رکنے لگا پھر جوئے خون آنکھوں کے بہنے دو کہ ہے شام فراق والی کیفیت آ نکلی اس کی صرف ایک وجہ سے ہم سفر کرتے ہوئے میں چاہتا ہوں کہ وہاں تک ہم پہنچ جائے آغاز ہی سے خیر و شر کا ایک ہنگام ہے کائنات کی ابتدا ہی سے حق و باطل کا ایک ہنگام ہے خیر و شر کا ایک جھگڑا پڑا ہوا ہے ذات والدین نے یہ کہا کہ میں مٹی سے ایک تخلیق کروں گا اور جب میں اسے تخلیق کر دوں تو تم سب کے سب اس کو سجدہ کرنا سب نے سجدہ کیا الا ابلیس تو کہا تو نے سجدہ نہیں کیا تو کہا میں اس لیے اس کو سجدہ نہیں کرتا ہوں کہ مجھے آگ سے پیدا کیا اسے مٹی سے پیدا کیا دیکھیے نوعیت کہاں سے شروع ہو رہی ہے اور کہاں جا کے ختم ہو رہی ہے اس تمام ہم کو باتیں کہ مارکوں میں حسین کا مقام کیا ہے حسین کہاں ہیں حسین کیسے اثر انداز ہو رہے ہیں واقعہ کربلا کے بعد ظلم کے لیے جو نام اٹھتا ہے جہاں مظلومیت سینہ سپر ہوتی ہے جب کبھی کائنات میں کوئی ظلم پیدا ہوتا ہے جبر آئے استبداد آئے زبان بندی آئے انسان پر جبر کی وہ صورت ہو کہ اس کو قید و بند میں ڈال دیا جائے اور کوئی اس کے چارہ نہ ہو تو وہ ایک ہی نام پکارتا ہے حسین اور اس نام میں وہ قوت ہے کہ جہاں جبر کو مردود کر دیا جائے اور وہ مظلوم اٹھ کے کھڑا ہو جائے اس کیفیت کو سماوات نے کیسے محسوس کیا یہ مارکہ شروع کب ہوا عرب کا ماحول کیا تھا جہاں اسلام آیا اس وقت کیفیت کیا تھی اس ماحول میں سرکار رسالت مآب نے کیا انجام دیا کام اس کے بعد پھر یہ اسلام ترقی کرتا ہوا کیسے پہنچا 50 برس کا کل مدت 50 برس کی مدت صرف 11 ہجری پیغمبر خط کی مرتبہ کا مثال
اختار ہجری مر گئے کربلا مجھے کہنا تو نہیں چاہیے لیکن کہے بغیر تاریخ کی حقیقت کو چارہ بھی نہیں ہے اگر اسلام پائدار ہوتا اسلام کی بنیادیں مضبوط ہوتی تو 50 برس میں یہ ٹوٹ کے نہ بکھرتی اسلام ریت کی دیوار بن گیا تھا 50 برس میں حسین نے اپنے بچوں کا خون دے کے اسلام کو مضبوط کیا اور اسی وجہ سے سرکار رسالت نے کہا حسین منی و انا من حسین حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں مگر کبھی کبھی اس ارشاد مبارک پر اس طرح سے بھی غور فرمائیے حسین مجھ سے ہے یہ بات کھل کے واضح بھی ہو جاتی حسین نوازے ہیں لخت جگر ہیں پارے دل ہیں آنکھوں کا نور ہے بیٹی کے بیٹے ہیں ظاہر ہے کہ حسین مجھ سے ہیں یہ بات تو سمجھ میں آ جاتی جب تک کربلا ہوئی حسین کا تعارف یہ ہے کہ حسین محمد کے نوازے اور کربلا کے بعد محمد کا تعارف یہ ہے کہ محمد حسین کے ہیں اس لیے کہ دین حسین سے باقی ہے اسلام حسین سے باقی ہے قرآن حسین سے باقی ہے کعبہ حسین سے باقی ہے کائنات میں ہر جگہ جہاں جہاں جس جس گوشے میں اشہد ان محمد رسول اللہ کی سب گواہی بنتی ہے وہ فقط حسین کی وجہ سے وہ فقط حسین کی وجہ سے آج لا الہ الا اللہ نہ ہوتا اگر حسین نہ اگر کربلا نہ ہوتی ایک دن بھر کا تو واقعہ ہے صبح سے شام تک شام کو ادھر خاک پہ بچے بیٹھ گئے اور ادھر اسلام ہمیشہ کے لیے سربلند ہو گیا میں یہ کہنے کے موقف میں ہوں دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ حسین کا سر موں کے نیزہ پہ لایا گیا لیکن حقیقت یہ ہے کہ آفتاب اسلام ہمیشہ کے لیے عروج پہ جا کے بلند ہو گیا جو کبھی نہ گرنا پا ہے نہ ضرور آہستہ آہستہ اس منزل سے گزریں گے کہ واقعہ کربلا کا اثر کس طرح سے ہوا عالم انسانیت پر لیکن آج کی حد تک اس تقریر میں اتنا آپ محفوظ کر لیجیے حسین کا اثر صرف ایک مخصوص طبقے نے نہیں قبول کیا کم سے کم ہم اس رواداری وفاداری کے قائل ہیں کہ حسین صرف ایک مخصوص طبقے کے امام نہیں ہے یہ خیال غلط ہے دیکھنے والوں نے یوں دیکھا اور یہ سمجھنے لگے کہ بھائی یہ ایک طبقہ ہے یہ ایک فرقہ ہے جو حسین حسین کرتا ہے حسین ایک طبقے کے امام نہیں ہے عزیز اللہ کرانی کبھی کبھی میرا جی یہ چاہتا ہے کہ میں خطاب کروں تو اس اعتبار سے خطاب کروں کہ یہ طبقے میں ہے کیا اجتماعی طور پر کلیکٹیولی یا انڈیپینڈنٹلی ہمارے پاس کیا ہے اگر آپ بات علم کی کریں تو اللہ نے ہر عالم پر ایک اور عالم کو رکھا ہے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرا علم کمال پر ہے اگر آپ بات معرفت کی کریں تو ایک سے ایک عارف ہے ابو ذر پر سلمان بڑے عارف ہیں الوفا کی بھی تعداد بڑی ہے اگر آپ عبادتوں کا تذکرہ کریں اور عبادتوں پر نعت کریں کہ عبادتیں ہیں یہ تو اللہ ہی جانتا کہ کس کی عبادت میں کتنا خلوص ہے کس کی عبادت میں کتنی ریاکاری ہے کس کی عبادت خالی ہے کس کی عبادت صرف زبانی ہے یہ تو اللہ ہی جانتا کوئی یہ کہہ نہیں سکتا کہ کیا ہے اور کیا ہے پھر کیا چیز ہے کہ جس پہ انسان نعت کرے تو اس میں آپ دیکھتا ہوں ایک لفظ ہے محبت
اس طبقے کو ایک مخصوص گھرانے سے محبت ہے. ایک مخصوص گھرانے سے, ہر گھرانے سے نہیں, ہر ایک سے نہیں. دیکھیے پہلی تقریر ہے, میرے پاس اتنا وقت ہے کہ میں اس ابتدائی تقریر میں آہستہ آہستہ بنیادوں پر آہستہ چلوں. یہ محبت جو لفظ ہے یہ صرف چند حروف کا مجموعہ نہیں ہے, اس کے اسٹیجز ہیں. جب کبھی آپ نے کسی کو دیکھا اور اس کو پسند کیا تو وہ آپ کی اپنی پسند نہیں ہوتی, آپ کے اندر کے آدمی کی پسند ہے, آپ کے اندر سے ایک چاہت کی پیدا ہوگی, اس کو کہتے ہیں انس. یہ ترقی کر گئی ایک مندل میں, یہ آیا کہ میں تو کچھ اور پہچان. جب کچھ پہچان بڑھی تو اس کو کہتے ہیں الفت. کچھ اور پہچان بڑھی, کچھ اور چہرے میں کیفیت آئی, اندر کا آدمی پہچانا گیا کہ اس کا نفس ایسا ہے, اس کی عادتیں ایسی ہیں, اس کی طبیعت ایسی ہے, تو یہ داخل ہوئی محبت میں. اب یہاں سے دو ہی راستے ہیں, ایک تو یا تو جنون کے سپرد ہو گئی یا عقل و حواس کے ساتھ رہی. اگر عقل و حواس کے ساتھ رہی تو اس, اگر جنون کی نظر ہو گئی تو اس محبت کو کہتے ہیں عشق. پورے قرآن میں نماز کا لفظ نہیں ہے, اس لیے نہیں ہے کہ نماز فارسی کا لفظ ہے, قرآن عربی میں ہے. پورے قرآن میں کہیں روزے کا لفظ نہیں ہے, اس لیے کہ فارسی کے الفاظ. لیکن عشق خالص عربی کا لفظ ہے, اس کے باوجود قرآن میں استعمال نہیں ہوا. اس لیے نہیں ہوا کہ عشق کی سرحدیں جا کے جنون سے مل جاتی ہیں. جب محبت کو عقل کے ساتھ شدید کیا تو کہا قل لا سالکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربٰ. یہ ہے راز, یہ ہے راز گھرانے سے محبت کا راز. یہ ہے جب اس دن خود کہہ دو لا سالکم, میں تم سے نہیں مانگتا الا المودۃ فی القربٰ, رسالت میں کچھ نہیں مانگتا سوائے اس کے کہ تم میرے اقربا سے مودت کرو. مودت کے معنی ہی یہ ہے کہ اتنی شدید محبت ہو کہ اس کے لیے کوئی ریزننگ نہ پوچھے. تقریریں میری مختصر ہیں, وقت میں تجاوز نہیں کرنا چاہتا, کوئی ریزننگ نہ پوچھے. تجربہ کار احباب بھی تشریف فرما ہیں, میرے ہمسن بھی ہیں, میرے چھوٹے بھی ہیں, نوجوان بھی بیٹھے ہیں. کوئی مجھے بتائے کہ محبت میں کیا کوئی وجہ بتلائی جاتی ہے, یہ کیوں کیا وہ کیوں کیا بتلائی جائے. لیکن ایک گھرانے سے محبت نے یہ گل کھلایا کہ اس سے جتنے بھی اٹیچمنٹس رہے ہیں وہ سب کے سب اپنے ہو گئے, اپنی نسبتیں اپنی اپنی جگہ. حسین جسم پہ حسین کی حکومت نہیں ہے, فقط جسم پہ, یہ غلط ہے یار. حسین عراق کے صرف نہیں ہے, حسین کسی مخصوص شہر کے نہیں ہے, حسین کسی مخصوص ماحول کے نہیں ہے, حسین کسی مخصوص فرقے کے نہیں ہے, مذہب کے نہیں ہے, خطے کے نہیں ہے, دور کے نہیں ہے, وقت کے نہیں ہے, کسی ایک ٹائم اسپیس میں نہیں ہے, کسی ایک زمانے کے نہیں ہے, بلکہ صاحب امر خدا حق کا ولی آگے ہے, وقت پیچھے ہے, حسین ابن علی آگے. کہ کہاں ٹائم اینڈ اسپیس ہے اور کہاں حسین کا نام. آپ دیکھیے, میں کوئی جنتا کی دھن میں تقریر نہیں کر رہا ہوں, کہاں ہم آہستہ آہستہ چلیں گے تو ان منزلوں سے بھی گزریں گے کہ کس کس ایلیمنٹ پر, کس کس انسان کے ذہن پر, کس زمین پر حسین کی محبت کیسے خود بخود فارغ تگی کے ساتھ پیدا ہو گئی.
کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ میری زبان میں واقف ہوں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ ہماری تہذیب میں ہوں. خود ہمارے ملک میں دیکھ لیجیے، مختلف تہذیبیں، مختلف کلچر، مختلف سویلائزیشن. ایک سویلائزیشن دوسرے سویلائزیشن سے نہیں ملتا، ایک تہذیب دوسری تہذیب سے نہیں ملتی، ایک تمدن دوسرے تمدن سے نہیں ملتا، ایک کی خوشی دوسری کی خوشیوں سے نہیں ملتی، ایک کا خدا دوسرے کے خدا سے نہیں ملتا. آپ کی نگاہ میں ہے یہ سب، لیکن اس ہندوستان کی بات کر رہا ہوں، ہندوستان سے میرا مراد یہ پورا پیکٹ ہوتا ہے. ہندوستان ہو یا پڑوس کے ممالک ہوں، سب کو ملا کے محرم آ جائے تو سب کے ذہنوں پر ایک اداسی سی آ جاتی ہے. کوئی ہو، کوئی ہو، کسی مذہب کا ہو، کسی مذہب کا ہو. حسین سے کسی کو اختلاف نہیں، اس لیے کہ حسین سے اختلاف کرنا خود کو لے جا کے یزید کے ظلم کے لشکر میں کھڑا کرنے کے برابر ہو جاتا ہے. تو انسان تیار نہیں ہے، ظالم کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے انسان. بولے میں نانتا تارا پاپا دور نہیں پولا کا مال ہلن زمین، اور وہ لوگ جنہوں نے نصرت کی مظلوم کے ظلم ہونے کے بعد، پھر ان پر کوئی الزام نہیں ہے. انسانیت نے کہاں کہاں حسین کے اثر کو قبول کیا، لیکن جھگڑا آ رہا ہے حق و باطل کا عدل سے. عدل سے جب سجدہ نہیں کیا تو کہا فخرج من عینک الرجیم، تو نکل گیا میری بارگاہ سے رجیم. تو اس نے کہا کہ اب تو نے مجھے مایوسیوں میں ڈھکیل ہی دیا ہے، تو مجھے کم سے کم قیامت تک کی مہلت تو دے دے، قیامت تک کی مہلت دے دی. جاتے جاتے کہہ کے گیا اب سب کو بہکا دوں گا، مگر ان کو نہ بہکا سکوں گا جو تیرے خالص بندے ہیں. عزیزہ نے گرامی کیا خیال ہے اس مختصر سے مدت میں، ذرا اس پر جو غور ہو جائے کہ کیا ابلیس کا جھگڑا یہ تھا کہ تجھے ایک مان کر دوسرے کی کیسے سجدہ کروں؟ یہ جھگڑا تو نہیں تھا، کیونکہ یہ جھگڑا تھا کہ میں نے اتنے سجدے کیے، اب مجھے ضرورت بھی یہ مرتبہ ہو گئی تو کیوں مجھے نکالا، یہ بھی نہیں تھا. جھگڑا فقط اتنا تھا کہ مجھے آگ سے پیدا کیا، اسے مٹی سے پیدا کیا، میں اشرف ہوں یا ارذل ہوں، کہاں نکل گیا میری بار کا. یہ جھگڑا تھا برتری، یہ برتری کا جھگڑا، یہ برتری کا احساس. اس کو میں ایک لفظ میں سمیٹ لوں، انا. ایک لفظ میں سمیٹ لوں میں انا، یہ انا اس دن سے آج تک مسلسل چلی آ رہی ہے. کبھی اس کا نام فرعون ہے، کبھی اس کا نام نمرود ہے، کبھی اس کا نام حمان ہے، کبھی اس کا نام شداد ہے، کبھی اس کا نام ابو جہل ہے، کبھی اس کا نام ابو لہب ہے، کبھی اس کا نام یزید ہے. یہ انا ہے، اور اس سے ٹکرا کر پاس پاس کرنے والوں کے نام تو آپ کو یاد ہی ہے، لیکن جس نے بھی ٹکرا اس حد تک کے ٹکرا کے اوپر ختم کیا، ابراہیم نمرود ختم، موسیٰ فرعون ختم، محمد کے دور میں ہر طرح سے زحمتیں ہوئی، لیکن سب کے لیے پیغمبر ختمی مرتبت نے ایک ہی ہستی کو اٹھا کے رکھا تھا. تمام مظالم ایک طرف، کیا بھی مظالم ہوئے. مجھے حیرت تو اس بات پر ہوتی ہے کہ آج تک دنیا اتنی غفلت میں ہے کہ نہ اس کو ظالم کا پتا ہے نہ مظلوم کا پتا ہے. یہ مجھے حیرت ہوتی، حیرت ہوتی. دل پکار کرتا ہے کہ یہ مظلوم ہے، لیکن معلوم نہیں پھر کیا دنیا کا رجھاؤ ہے، کیا اٹریکشن ہے، پھر تھوڑی دیر میں بھول جاتا ہے. حسین کا نام ایک دائمی مستقل ایسی چھاپ ہے جو شعور انسانی پر ہے، کانشس آف دا ہیومن بینگ پر، شعور پر. سنو لال دلگیر، آپ سلام پڑھتے ہیں یہ اکثر،
ظلم کرتے تھے جو شہ پر بانی شہ بار بار کام جاتی تھی سلامی بنت حیدر بار بار کہتی تھی بانو الہی ہو میرے وارث کی خیر آج کیوں سب سے گری جاتی ہے چادر بار بار سنو بات دلگیر مذہب کے اعتبار فرقے کے اعتبار وہ مسلمانوں میں شامل نہیں تھے سنو لکھ نام ہی بتلا رہا ہے لکھنؤ میں ان کا مزار ہے قبر ہے ان کی اور مرثیہ کہتے ہیں کئی مرثیہ کہے ہیں سنو لکھ اور کسی نے یہ مشہور کر دیا تھا کہ مرزا دبیر سنو لکھ دلگیر سے اصلاح لیتے ہیں جب دبیر صاحب سے پوچھا گیا کیا آپ نے سنو لکھ دلگیر سے اپنے کلام پر اصلاح لی ہے انہوں نے کہا اصلاح تو نہیں لی ہے لیکن اگر میں اصلاح لیتا تو میں زندگی میں فخر کرتا کہ میں سنو لکھ دلگیر سے شاعر ہوں یہ ہے رتبہ یہ ہے رتبہ میں اس وقت برج نارائن چکبت کا نام نہیں لے رہا ہوں شارف کا نام نہیں لے رہا ہوں سر مرزا سر محمد اقبال کا نام نہیں لے رہا ہوں جوش منگی آبادی کا نام نہیں لے رہا ہوں پھر آپ اور پوری کا تذکرہ بھی کر رہا ہوں میں چنو لال دلگیر باقی رہ گئے نام باقی رہ گیا کس لیے اس لیے کہ ان کے شعور کا ایک بڑا حصہ کربلا پہنچ کے سرزریز ہو گیا آفتہ نئے ہوتا ہے ان کے شعور کا پلٹوں بحث کو ایک لفظ کو اور آپ کے پاس تعارف کے سلسلے میں لاؤں اور پھر تقریر کو آخری موڑ پر لے جاؤں کربلا کا اثر بہت سب مجھے سنیے میں شنو صاحب کے کیسے حصے میں تقریر کر رہا ہوں کہ جب یہ موضوعات میرے لیے پہنچانا تو تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے کربلا نے انسان کے نفس پہ اثر کیا یہ لفظ آج سن لیجیے کل میں اس کا ایکسپلین کروں جس کسی نے بھی مجھے یہ عنوان دیا ہے عام طور پر تو میں عنوانات کو آسانی سے قبول نہیں کر لیتا ہوں اس لیے کہ میری طالب علم کسی کے دیے ہوئے عنوان پر تقریر کے مجھے قابل نہیں رکھتی لیکن کبھی کبھی عنوان دلچسپ ہو جائے اور مفاد پہ ہو جائے سننے والوں کے تو میں ان کے قبول کر لیتا ہوں حسین نے بدن کا قبضہ نہیں کیا حسین has no relevancy with the body حسین نے نفس پر قبضہ کیا اور زبردستی نہیں کیا نفس کو سپورٹ کیا حسین کیا بات ہے میں ذرا چلوں تھوڑا سا میں میرے پاس تھوڑا سا وقت ہے بتا دوں حسین کے تک نفس کو سپورٹ کیا سورہ آل عمران 169 آیت 169 ورس لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے جاتے ہیں انہیں مردہ گمان بھی نہ کرنا بلکہ وہ زندہ ہے اور اپنے رب سے جس پر یہاں دلیل حیات یہ ہے کہ وہ زندہ ہے اور اپنے رب سے رزق پا رہے ہیں زندہ ہے ان کو مردہ گمان بھی نہ کرنا سوچو مت کہ وہ مردہ ہیں تفکر مت کرو کہ وہ زندہ مردہ ہیں بلکہ وہ زندہ ہیں اور اپنے رب سے رزق پا رہے ہیں قرآن اب اگر کسی نے اپنے آپ کو مردہ چیزوں کے حوالے کیا ہوا ہو مال و ارباب اس کی نظر میں بہت بڑی چیز ہو مال و ارباب گیا محبت دے اولاد سے محبت ہے اولاد پانی محبت پانی
حکومتوں سے طاقت و تاج سے اقتدار سے محبت ہے آپ خود دیکھتے ہیں جب تک اقتدار ہے جی حضور کا آداب ہے جب اقتدار اور کرسی چھین نہیں پھرتے ہیں میرے خیال کوئی پوچھتا نہیں اس عاشقی میں عزت آداب کی گئی کرسی سے محبت تھی کرسی گئی عزت گئی زندگی گئی یہ لیکن اگر کسی نے اپنے آپ کو اس وجود کے حوالے کیا جس پر موت کا اطلاق نہیں ہے صرف زندگی ہی زندگی ہے زندگی ہی زندگی ہے اس کے سپرد کیا تو اس وابستگی کے بعد سپرد کرنے والے میں بھی وہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ جیسے وہ زندہ رہ جاتا ہے ویسے یہ زندہ رہ جاتا ہے اسی لیے چھنو لال دلگیر جب تک یہاں رہے اس وقت تو زندہ تھے میرا خیال ہے کہ یہ ان کو دنیا سے گزرے ہوئے 160 سال کے قریب ہو رہے ہیں آج تک چھنو لال دلگیر زندہ ہے پڑھے جاتے ہیں میں تو کہوں رکوں چھنو لال دلگیر فقط زندہ نہیں ہے ان کے کہے ہوئے شعر زندہ ہیں وہ لفظ زندہ رہ گئے جو لفظ انہوں نے مرثیے میں استعمال کیے صرف اس لیے کہ انہوں نے لے جا کے اس سرمایے کو آستانہ حسین ابن علی پہ نصب کر دیا تو وہ لفظ زندہ رہ گئے وہ مرثیے زندہ رہ گئے وہ شعر زندہ رہ گئے وہ حیات پا گئے یہ ہے حسین ابن علی کا اثر بے شک یہ ہے حسین کا اثر ابھی میں ابتدائی منزلوں میں ہوں آپ کے ساتھ میرا سفر جاری ہے لیکن یہ کہ کیا بات ہے احساس میں حسین اگر بسے ہوئے تو پھر چند نام کسی ذکر کی ابھی آپ نے سنا مسجد کے دوران کہ فرش عذاب سے یوں اٹھو کہ کردار بن جائے ورنہ اس کو کہانی کی طرح مت سنو اٹس ناٹ اے اسٹوری اٹس اے فیکٹ اینڈ اٹس اے لائف فیکٹ حسین آپ احساس کی آنکھوں سے دیکھیں گے تو آپ کو ایسا لگے گا آج محرم کی پہلی تاریخ ہے آپ ذرا اپنے ذہن کو آواز دیں کہ وہ دل کو لے کے جا رہے ہیں 28 رجب حسین ابن علی نے یہ طے کر لیا کہ اب ہم مدینہ چھوڑ دیں گے رات بھر نانا کے روزے پر رہے صبح کو آئے دیکھا بہن پردے کے پیچھے کھڑی آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں کہا زینب کا بھائی یہی کھڑی تھی رات بھر رات بھر یہی کھڑی تھی سوچ رہی تھی کہ میرا بھائی رو رہا ہوگا کہا ہاں زینب ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ اب مدینہ چھوڑ دیں جس جن کو لے جانا چاہتی ہو کربلا میں جن کو لٹانا ہے ان کو ساتھ دے جو تبرکات رکھنا چاہتی ہو اسے رکھو تم ہماری شہید کو کربلا کے سفر میں اندر آئے سامان سفر تیار ہونے لگا ناخے لائے گئے ناخوں پہ پہلے باربرداری کا سامان سوار ہوا پھر ناخے آئے پانی کے مشکیزے سوار ہوئے پھر ناخے آگے بڑھ گئے بیویاں انصار کی سوار ہونے لگی پھر ناخے آگے بڑھ گئے پردے کھچوائے گئے بنی ہاشم کی خواتین ناخوں پہ سوار ہونے کے لیے تیار ہوئی عورتیں محلے بنی ہاشم کے گھیرے میں آ کے کھڑی ہو گئی ایک بیوی آگے بڑھی ایک مرتبہ کڑیل جوان نے آ کے بازو تھاما لوگوں نے پوچھا یہ کون ہے کہا یہ علی کی بڑی بہو عمر فروا سوار ہو رہی ہیں
ایک اور بی بی آئیں ان کو ایک سبزہ آغاز میں تھانا پوچھا یہ کون ہے کہا یہ علی کی چھوٹی بہو ام لیلہ ہے وہ ام لیلہ کا بیٹا تھا جس نے ام فروہ کو سوار کیا یہ ام فروہ کا بیٹا ہے جو ام لیلہ کو سوار کر رہی ہے خواتین میں یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ ایسے میں ایک مرتبہ عباس نے آگے دانوں کو تر کیا ایک بلند و بالا بی بی نکلی آئے ناظروں کے قریب حسین کرسی سے اٹھ کھڑے ہوئے دادو کو تھاما یا علی کہہ کے بی بی ناکے میں سوار ہوئی دور دور تک تلایا تھا بنی ہاشم کی اور محلے کی عورتوں نے پوچھا یہ کون بی بی سوار ہوئی کہ علی کی بڑی بیٹی زینب سوار ہوئی قافلہ چلا کچھ دور پہنچا تھا کچھ دور ابھی کہ ایک مرتبہ کنیز نے آ کے حسین ابن علی کی رکاب کو بوسا دیا اور کہا فضلت رسول بیمار بیٹی پیچھے پیچھے آ رہی حسین اترے فاطمہ زہرا کو کلیجے سے لگا کے کہا بیٹی اب تم چلی جاؤ بیٹی تم چلی جاؤ مجھے جانے دو تو کہا نہیں بابا میں صرف اس لیے آئی ہوں کہ مجھے ایک مرتبہ میرے بھائی علی اکبر سے اور ملا دے حسین نے آواز دی علی اکبر ادھر آؤ علی اکبر گھوڑے سے اتر کے آئے زہرا دوڑ کے گلے میں باہیں ڈال کے لپٹ گئی تو ایک مرتبہ علی اکبر نے کہا نہ گھبراؤ بہن ہم آ جائیں گے لینے کے لیے تو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے چہرے کو دیکھ کے کہا علی اکبر تم کر تو رہے ہو مگر نہ جانے کیوں میرا دل گھبراتا عاشور کی دن گزر گیا علی اکبر نہیں آئے دو پہر گزر گئی علی اکبر نہیں آئے ایک مرتبہ آزا کی آواز جب آئی تو ام سلمہ سے زہرا نے کہا میرے بھائی علی اکبر مجھے لینے کے لیے آ گئے مگر شام ہو گئی علی اکبر نہیں آیا مگر جب خبر آئی کبھی تو پتا چلا جس چھاتی پر زہرا سر کو رکھ کے رو رہی تھی اسی میں برچھی کیا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم پروردگار دے ذکر اور عبادت کو قبول فرما آج نے مجد سر بانی نے مجد کے دلی مقاصد کو پڑھ لا اور بھائی کا موقع ہو نہ دو کو دلی ہم سے تو پہلے یا امین ماتم کرنے والوں کے ہاتھ پر میں بات ماتم کے لیے پروردگار تجھے باتا کربلا کے بھوکوں کا ہمارا رزق اگر آسمانوں میں ہے تو اسے زمینوں کا نازل کرتے ہیں زمینوں کے اندر ہے تو اسے باہر نکالتے ہیں جو دور ہے تو اسے قریب کرتے ہیں جو قریب ہے تو اسے ہمارے ہاتھوں میں پہنچاتے ہیں جو ہمارے ہاتھوں میں ہے تو اس کو برکت عطا فرما ماں در میں ہو رہے ہیں ذہن ہے علی والا دل حسین والا ہے ذہن ہے علی والا دل حسین والا ہے کیا سمجھ کے دنیا نے ہم پات ڈالا ہے ذہن ہے علی والا دل حسین والا ہے ذہن ہے علی والا دل حسین والا ہے میرے کربلا والے تو نے گر کے گھوڑے
حسین کیا کوئی منزل شہادت میں جز حسین کیا کوئی آپ اپنی ہمت کی داد دینے والا ہے زین ہے علی والا اللهم صل على